بسم اللہ الرحمن الرحیم عدت سے اٹھنے کا طریقہ یعنی عدت سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے کوئی عورت عدت پہ بیٹھی ہوئی تھی چاہے شوہر کے انتقال کے بعد کی عدت ہو یا طلاق کے بعد کی جو عدت ہے وہ بیٹھی ہوئی تھی اب عدت سے باہر کیسے آئے گی عدت جب ختم ہو جائے تو کیسے نکلے گی عدت سے یہ مسئلہ بہت اہم ہے اور لوگ بار بار پوچھتے رہتے ہیں جیسا کہ فتاوی قاسمیہ میں جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 591 پہ یہ مسئلہ موجود ہے سب سے پہلی بات تو یہ سمجھ لیں عدت سے نکلنے کا اٹھنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں کیا طریقہ ہے طریقہ یہ ہے کہ جب وقت ختم ہو جائے جیسے طلاق کی عدت تھی وضع حمل مثال کے طور پہ بچہ پیٹ میں تھا وضع حمل سے بچے کی پیدا ہو جانے سے عدت ختم یا تین جو ہے حیض کے ختم ہو جانے سے عدت ختم یا پھر شوہر کے انتقال کے بعد 4 مہینہ 10 دن جب ختم ہو جائے تو اس میں تفصیل بھی ہے تو اس طرح اگر وقت ختم ہو گیا عدت ختم اس کے لیے کچھ نہیں ہے کہ یہ کرنا پڑے گا تبھی عدت سے نکلے گی ایسا ہوگا تبھی عدت سے نکلے گی ہوتا یہ ہے جب عدت جس دن ختم ہوتی ہے اس دن عورتیں آ کے جمع ہو جاتی ہیں ایک ماحول بنا دیتی ہیں عدت سے ختم کیا ہے کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عدت کا معاملہ نہیں تھا تھا عورتیں نہیں بیٹھتی تھیں تو اس طرح کبھی ہوا ہے عدت سے نکلنے کے لیے عورتیں آ کر کسی کے گھر پہ جمع ہوئی ہوں اور عدت سے نکلنے کا طریقہ اس طرح بتایا گیا ہو کچھ نہیں ہے جب وقت ختم ہو گیا تو عدت ختم عدت سے نکل گئی عدت کی جو پابندیاں تھیں عدت کی وجہ سے جو کام وہ نہیں کر سکتی تھیں اب وہ کر سکتی ہیں بس وہی ہے ایسا نہیں ہے کہ عدت ختم ہو جائے تو نیا کپڑا پہننا پڑے گا تبھی عدت ختم ہوگی عدت ختم کرنے کے لیے گھر سے باہر جانا پڑے گا تبھی اس کی عدت ختم ہوگی ایسا کچھ نہیں ہے عدت ختم اسی وقت ہو جائے گی جب وہ ٹائم وہ وقت متعین جو ہے وہ ختم ہو جائے جیسے ہی سورج ڈوب گیا وہ دن مکمل ہو گیا عدت ختم ہو گئی تو عدت ختم ہونے کا عدت سے یہی طریقہ ہے باقاعدہ کوئی الگ سے ہے کہ ایسا کرو ویسا کرو نیا کپڑا پہنو وغیرہ وغیرہ یہ سب کچھ نہیں ہے وقت کے ختم ہونے سے عدت ختم ہو جاتی ہے یہی مسئلہ ہے اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے آمین یا رب العالمین آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں ہماری طرف سے اجازت ہے ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں